بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شیخ ندیم احمد۔ برائے مہربانی کوشش کریں صبح جب اٹھیں تو سب سے پہلے پرندوں کو ناشتہ لازمی دیں۔ تو کوشش کریں فجر سے کچھ دیر پہلے اٹھیں اور تہجد کی نماز پڑھیں اور ساتھ ہی فجر کی نماز پڑھیں۔ یہی ترقی کا راز ہے۔ 5 وقت نماز لازمی پڑھیں اور کوشش کریں صبح واک لازمی کریں۔ واک کے ساتھ ساتھ کوشش کریں کہ ساتھ ساتھ کوئی نہ کوئی ورزش لازمی کریں جو آپ آسانی کر سکیں، یا کرکٹ کھیل سکیں یا فٹ بال کھیل سکیں یا کچھ نہ کچھ کر سکیں، ساتھ لازمی کریں۔ تو جو آج کا موضوع ہے وہ ہے پلاسٹک کے برتن اینڈ مٹی کے برتن کا کاروبار ہم کیسے کر سکتے ہیں۔ آپ کوشش کریں نزدیک آپ کے انڈسٹری ہو پلاسٹک برتن بنانے والی، وہاں سے خرید سکتے ہیں، یا کوشش کریں نزدیک ٹریڈرز وغیرہ یا ہول سیلر ہیں وہاں سے یہ خریدیں اور آگے سیل کریں گے۔ کم سے کم 10,000 روپے میں آپ بی کوالٹی کا کام شروع کر سکتے ہیں۔ 25,000 میں بی کوالٹی اور اے کوالٹی دونوں مکس کام شروع کر سکتے ہیں۔ ہول سیل میں اور پرچون دونوں ہی یہ سیل آپ اتنے پیسوں میں کام شروع کر کے تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ تعالیٰ برکت ڈالے گا۔ کوشش کریں کہ ہر طرح کے برتن ان پیسوں میں 10,000 میں ہم جب بی کوالٹی لیں گے تو تھوڑے تمام تر برتن کوشش کریں ہر طرح کی آئٹمس لازمی پلاسٹک کی لیں، ٹھیک ہے۔ اور جب ہم اے اور بی لیں اور یہ 25,000 میں تقریباً اس میں بھی یہی پیکج کر لیں، اور جتنے پیسے آپ زیادہ ڈالیں گے اتنا ہی زیادہ بہتر سلسلہ ہوگا کہ پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش یا آپ دنیا کے کسی کونے میں بھی شروع کریں۔ کم سے کم 10,000 اور 25,000 اے اور بی کوالٹی ملا کے، اور اس سے زیادہ کا آپ جتنے کا بھی کر سکیں وہی بہتر ہے۔ اور اس میں یہ ہے کہ آپ کوشش کریں کہ آپ پارٹ ٹائم کام کریں، اپنی جاب بھی ساتھ ساتھ کریں تو ساتھ یہ بھی، اور یہ شام کے ٹائم آپ کر سکتے ہیں، اور ہول سیل آپ صبح کے ٹائم، کیونکہ آفس ٹائم 9 بجے تک کا ہوتا ہے تو آپ اس ٹائم بھی کر سکتے ہیں۔ تو کوشش یہ کریں، اور جن کی جاب ذرا جلدی شروع ہو جاتی ہے تو وہ کوشش کریں کہ شام کو آرڈر لے لیں اور صبح ان پوائنٹ تک پہنچا دیں، ان کے گھروں تک یا کس جگہ بھی کسی بھی طرح پہنچا سکیں، یا اپنے بیٹے کے ذریعے، بھائیوں کے ذریعے، یا کسی بھی پروسیس کے ذریعے، یہ ہول سیل۔ اور آپ پرچون کرنا چاہیں تو شام کو یہی اڈا آپ کسی بھی نزدیکی جگہ پہ لگا سکتے ہیں، بازار میں یا کسی بھی جگہ آپ جہاں بہتر سمجھیں۔ یہ میرے حساب سے تو آسان ترین کام ہے۔ 10,000 سے آپ 25,000 میں، اور یہ آئٹم ایسی ہے کہ خراب بھی نہیں ہوگی، جتنی دیر آپ کے پاس بے شک 6 مہینے، سال، جتنی دیر بھی پڑا رہے، انشاءاللہ تعالیٰ یہ ساتھ ساتھ آپ کے سیل ہوتی جائے گی۔ اور کوشش کریں کہ جو اس میں بچت آئے تو 1 سال تک اس بچت کو آپ نے استعمال نہیں کرنا۔ جب آپ نے 1 سال کے بعد استعمال بھی کرنا ہے تو اس کا صرف 25% استعمال کرنا ہے۔ تو جب آپ کا زیادہ کام بھی چل جائے تو 50% استعمال کرنے، اور 50% اس میں ساتھ ساتھ ایڈ کرنے ہیں۔ اور زیادہ چلتا جائے کام تو یہ پرسنٹیج کم کرتے ہوئے زیادہ سے زیادہ پیسے ساتھ جمع کر کے اس کاروبار کو آپ نے بڑھانا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ دن دگنی رات چوگنی ترقی اللہ تعالیٰ دے گا۔ سب سے پہلے جو میں نے آپ کو کام بتایا ہے کہ صبح اٹھنے سے پہلے آپ نے لازمی پرندوں کو ناشتہ جو بھی آپ دے سکیں لازمی دیں، 5 وقت نماز پڑھیں، ورزش کریں، کوئی اچھی کتاب پڑھیں جو آپ کو بہتر اور اچھی لگے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کو دن دگنی رات چوگنی ترقی اللہ تعالیٰ دے۔ کسی کی معلومات کے لیے آپ میرے دوسرے چینلز پہ بھی آپ وزٹ کر سکتے ہیں، وہاں مختلف کامز کی ویڈیو بھی بنی ہوئی ہیں۔ A1 چینل، A1 NRK گرین چینل، NRK رائل چینل، NRK راحت چینل، تو اس طرح ہی مختلف چینلز ہیں۔ وہ آئٹم یہ چینل میرے کریں گے تو وہ بھی چینل ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ واضح آتے جائیں گے، تو وہ مختلف شوقس کی اور مختلف ویڈیوز بھی ان کے اوپر بنی ہوئی ہیں۔